وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اقتدوا بالذين بعدي أبو بكر وعمر. فصدق رسوله النبي الصادق الكريم ونحن على ما قال ربنا وما قال نبينا شفيعنا من الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. موت سے کب کسی کو رستگاری ہے موت سے کب کسی کو رستگاری ہے آج ان کی کل ہماری باری ہے. بہت لوگ دیکھیں کہ جن کا محتر بدن تھا معمبر چلن تھا قبر میں جو دیکھا نہ عضو بدن تھا نہ پارے کفن تھا. بہار دنیا چند روز ہے نہ چل یہاں سر اٹھا کے ہزاروں نقشے اللہ نے مٹا دیے ہیں بنا بنا کے. اجڑ گئے وہ باغ جن کے لاکھ مالی تھے سکندر جب گیا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے. کوئی ہمیں ملے یا نہ ملے بس مصطفیٰ ہی ملے وہ شے ملے کہ جس کے ملنے سے خدا ہی ملے. صحابہ تو صحابہ تھے کہ جن کی ہر شب عید ہوتی تھی خدا کا قرب حاصل تھا نبی کی دید ہوتی تھی. ابو بکر و عمر عثمان و حیدر پھول ہیں پیغمبر کے اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے. درود شریف جیسے پڑھتے رہتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجب الاحترام علماء کرام اور ہمارے فن و عقل کے نہایت ہی محترم مکرم بزرگوں یہ بات نہیں میں ٹھیک ہے بس اردو کو سارے سمجھتے ہیں. میری اردو بھی شرح کی جیسی ہے تو ابو الکلام والی نہیں ہے. ہمارے بزرگوں اور سپاہ صحابہ کے نوجوانوں اور اس مرکز جامع مسجد کے تبلیغی دوستوں پیارے بچے سب ہمارے جماعتی برادران بزرگان جیسا کہ اب تک آپ سنتے رہے آپ حضرات بہت خوش قسمت ہیں فن و عقل کے ساتھ اللہ کے مشہور ولیوں کی نسبت مشہور ہے درگاہ حالے جی شریف بائی جی شریف
یہ بہت بڑی درگاہیں ہیں جنہوں نے ہزاروں لاکھوں انسانوں کو اللہ کی پہچان بتائی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت شریعت طریقہ بتایا. پہلے بھی کئی دفعہ حاضری ہوئی، آپ کو معلوم ہے، ابھی بھی بھائی مولوی عبد الرحمان صاحب نے بڑی تکلیف کی میرے گھر، کئی دفعہ ملتان دفتر میں. میں اندازہ میں نے غلط لگایا، راستے میں روڈ بھی خراب تھا، سفر میں دیر ہو گئی، آپ کو تکلیف ہوئی، میں معذرت کرتا ہوں. اللہ اس تکلیف کا ہم سب کو اجر دے، اور اللہ ہمارے اس بیٹھنے سے، پڑھنے سے، سننے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمارے گناہ معاف فرمائے. اور آپ کا عزیز، آپ کا بیٹا بھائی محمد یعقوب صاحب، جس کا بھائی حادثے کا شکار ہوا، فوت ہوا، اس کے ایصال ثواب کے لیے یہ خیرات، تبلیغ، نعت خوانی، قرآن خوانی، واعظ جلسے کا سلسلہ انہوں نے بنایا. آدھی رات ڈھل رہی ہے، اللہ تعالیٰ یہ خیرات، میرا آپ کا بیٹھنا، دعا، تلاوت، تبلیغ، اس کا ثواب اس کے بھائی کی قبر پر نقدی پہنچا کر اللہ تعالیٰ اس کو قبر کی ٹھنڈک، راحت، رحمت، فراخی اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اچھی جگہ نصیب فرمائے. بھائی کے قبر میں چلے جانے کے بعد ہم یہی کر سکتے ہیں جو آپ کر رہے ہیں. علماء سمجھ گئے ہوں گے، میں نے خطبے میں حدیث کی یہی پڑھی ہے، المیتو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، المیتو کل غریق المتغرس. کیا مطلب؟ ایک حدیث شریف یہ ہے کہ جب آدمی قبر میں چلا جاتا ہے، پیچھے والوں کی دعا، تلاوت، صدقہ، خیرات کی اس کو اس طرح انتظار ہوتی ہے جس طرح گرمی کے سیاسی آدمی کو پانی کی انتظار ہوتی ہے. اور جو میں نے حدیث پڑھی اس کا ترجمہ کیا ہے، المیت کل غریق المتغرس. جو آدمی قبر میں ہے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، کبھی کبھار ایسے ہوتا ہے جیسے تیرنے والا آدمی نہیں ہے، بڑی نہر میں، بڑے دریا میں، بڑے تالاب میں اس نے چھلانگ لگا دی اور تیرنا نہیں جانتا، پانی بڑا ہے، وہ غوطے کھا رہا ہے کنارہ تلاش کرنے کے لیے، سہارا تلاش کرنے کے لیے. کبھی کبھی آدمی قبر کے عذاب میں پریشان ہوتا ہے، تم نے دعا کی، خیرات کی، اللہ نے قبول کیا، اس کو کنارہ مل گیا، سہارا مل گیا. اور اصل دعا یہ ہے کہ ہم سب نماز پڑھیں. نماز کا کیا ہوتا ہے؟ بیٹا بیٹی، مرد عورت جب نماز مکمل کر کے پڑھتا ہے، ربنا اغفر لی والے جیسے، کتنا اچھا عمل ہے. آپ نے کتنا خرچ کیا، کتنے پریشان ہوئے، کتنا انتظار کیا، انتظار کا ثواب، انتظار کی تکلیف. اگر مسلمان پکے نمازی ہو جائیں، حقانی مولوی کو منگوائیں نہ منگوائیں، دعا کرائیں نہ کرائیں، جس کی اولاد نماز پڑھ رہی ہے اس کے ماں باپ کو ثواب پہنچ رہا ہے. ربنا اغفر لی والے، یہ نماز کا فیض ہے. خدا کرے آپ کی طرح باہر کے لوگ بھی نمازی بن جائیں. نمازی بنانے والا اللہ ہے. اور اب میرے پیارے بچے، نوجوانوں، بزرگوں، بھائیوں، ان محفلوں کو سننے کے بعد لوگوں کے محنت کرو، لوگوں کو سمجھاؤ کہ حالات خراب ہیں، لوگوں کی بدعمالی، بے نمازی، دن رات کنجریوں کا گانا بجانا، رشوت خوری، سود خاری، ماں باپ کی معصیت، بغاوت، معصیت، بغاوت، نافرمانی، بے ادبی کی وجہ سے میں اس موت کی محفل سے ایک بات کرتا ہوں. علماء کرام معاف کریں، میں تو سمجھتا ہوں کہ ہماری بدعمالی کو دیکھ کر اللہ نے موت کا نظام ہی بدل دیا ہے، نظام بدل دیا ہے. یہ بڑے بوڑھے لوگ بیٹھے، ان سے پوچھو، پہلے ایسے ہوتا تھا، آدمی بیمار ہوتا تھا،
کئی کئی دن گھر میں خیرات، تلاوت، وصیت، نصیحت، الوداعی، پھر موت آتی تھی. اب وہ نہیں ہے. اب سڑکوں پر لاشیں تڑپ رہی ہیں. اب گولی کی موت ہے، اچانک موت، جس سے نبی پاک نے پناہ مانگی. قرآن شریف سامنے ہے. آج صبح میں ادھر تھا، بدیل چنڈو غلام علی، ہم نے ریڈیو کھولا رات کو، بس یہی خبر آئی، خانے وال پنجاب کا جنکشن ہے گاڑی کا، ڈی سی کو مار دیا گیا ڈی سی آفس میں. بتاؤ، ڈی سی آفس میں ڈی سی کو گولیوں میں بھون دیا، تم اور ہم کیا محفوظ رہیں گے. ادھر ہمارا میرا واقف تھا، میں ہر سال جلسہ کرتا ہوں، ادھر ضلع بہاولپور کا ایک چھوٹا قصبہ ہے، بستی ہے، وہاں امام مسجد کو فجر کی نماز کے بعد شہید کر دیا، مقتدی بھی طالب علم کے ساتھ. یہ حال ہے. فقتلوا انفسکم، خدا نہ خواستہ جب مسلمان بد اعمالی پہ اتر آئے تو اللہ فرماتے ایک دوسرے کو شابش قتل کرو، تمہاری سزا یہی ہے. اللہ قتل و غارت کی مصیبت سے بچائے، اللہ اچھی موت نصیب فرمائے. موت کی تیاری ہونی چاہیے. میری آپ کی تیاری موت کی نہیں ہے. نبی پاک کو صلی اللہ رحمت دو عالم روزانہ صحابہ سے پوچھتے تھے، موت کو یاد کرتے ہو؟ ایک دفعہ میں محفل بنی ہوئی تھی، ایک صحابی کھڑا ہوا، یا رسول اللہ میں موت کی تیاری رکھتا ہوں. کیا تیاری ہے؟ آقا میں صبح کو دکان کی چابیاں لے کے گھر سے چلتا ہوں تو گھر میں لینا دینا، حساب کتاب، قرضہ وغیرہ سب سمجھا کے جاتا ہوں، نصیحت وصیت کر کے جاتا ہوں. شام کو میں واپس آؤں یا میرا جنازہ ہے. فرمایا اچھا. دوسرا صحابی اٹھا، کہتا یا رسول اللہ اس نے لمبی بات کی، میں اتنا موت کو یاد رکھتا ہوں، نماز پڑھتا ہوں اور اس نماز کو اتنا اچھا کر کے پڑھتا ہوں، پتہ نہیں دوسری نماز نصیب ہو یا نہ ہو، اسی کو اچھا کر کے پڑھوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے، لیکن میں محمد رسول اللہ، فرمایا جب تمہیں مسجد نبوی میں نماز پڑھاتا ہوں ایک طرف سلام پھرتا ہوں، دوسری طرف سلام پھرنے کا مجھے یقین نہیں ہوتا کہ اس سے پہلے موت آ جائے. یہ حال ہے نوجوانوں. میں آپ کو کتابوں میں بتا سکتا ہوں، آپ پڑھیں یہ تبلیغی جماعت کی کتابیں، جو ہیں ان میں بھی واقعہ ہے، بغداد کی سیرت میں واقعہ ہے. بغداد کا جو مشہور بادشاہ تھا، نیک بادشاہ، اس کا نام ہارون الرشید ہے. سنا ہے تم نے؟ یہ پرانے لوگ بیٹھے ہیں. ہارون الرشید یہ خود بھی پوری داڑھی، عادل منصف بادشاہ تھا. حکمران بادشاہ کے لیے بڑی نیکی، بڑا عمل یہ ہے کہ وہ حکومت میں انصاف کرے. اگر انصاف نہیں کرتا، روزانہ حج عمرے کرے، اس کے ذاتی عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہارون الرشید عادل منصف تھا، کتابوں میں واقعات بھرے ہوئے ہیں. اس کی بیوی کا نام زبیدہ تھا. کیا نام تھا؟ زبیدہ. زبیدہ وہ عورت ہے 7 برس کی عمر سے لے کر موت تک بغیر عذر کے اس عورت سے نہ کبھی تہجد قضا ہوئی نہ اشراق قضا ہوئی، اور ہر وقت اس کا لنگر چلتا تھا، اولیاء سے رابطہ رہتا تھا، رات کو عبادت ریاضت چلتی رہتی تھی. یہ مائی زبیدہ، یہ خاتون، یہ بی بی پہلا حج عمرہ کرنے کے لیے عراق سے بیت اللہ شریف آئی بغداد سے، تو دیکھا کہ اللہ کے مہمانوں کو پانی کی تکلیف ہے. اب بھی جا کے دیکھو مکہ مدینہ، پانی کی تکلیف ہے. حاجی صاحبان بیٹھے ہوں گے عرفات میں، کتنا پانی مہنگا بکتا ہے. یہ مائی واپس گئی، اس وقت تک دوسرا حج نہیں کیا جب تک خود نگرانی کر کے بغداد سے بیت اللہ شریف تک پہاڑوں میں پانی کی نہر نہیں چلا دی. میں زیارت کر کے آیا ہوں، نہر زبیدہ موجود ہے، پانی بند ہے، نہر اب تک موجود ہے. عورتوں کی بھی بڑی تاریخ ہے. اب تو عورتوں نے سمجھایا نا کہ ہمارے لیے کوئی پردہ نہیں، بازاروں میں، مزاروں میں، سفر میں بدماشیاں کر رہی ہیں عورتیں. مرد حیا کریں تو کریں، عورت حیا نہیں کرتی. حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا ایک وقت آئے گا میری امت میں عورت کپڑے پہنے گی لیکن کپڑوں میں ننگی ہوگی، ننگی. آپ یقین کریں، میری سفر کی سروس ہے، ڈر لگتا ہے خدا کا عذاب نہ آئے، گاڑی تباہ نہ ہو جائے. مرد حیا کرے تو کرے، عورت حیا نہیں کرتی. حالانکہ عورت کا ترجمہ کیا ہے مولوی سے پوچھو، عورت کہتے کس کو آئے؟
آج عورت کے فتنے میں ہمارا ملک مبتلا ہے، اللہ اس ملک پر رحم کا معاملہ فرمائے. دیکھو انقلاب کی آواز لگ چکی ہے، آپ سن رہے ہیں، یہ مدرسے کے طالب، یہ مولوی طالب، یہ کھڑے ہو گئے اور افغانستان فتح ہو رہا ہے. اللہ اس انقلاب کو کامیابی نصیب فرمائے. بظاہر تو انہوں نے کمال کیا ہے، 25 سال کے بعد پہلی مرتبہ افغانستان کی مسجدوں میں جگہ ہی نہیں تھی. انہوں نے اعلان کر دیا کابل میں، قندھار میں، کہ جمعہ کی پہلی اذان کے بعد جس کی دکان کھلی ہوئی ہوگی دکان کو آگ لگا دی جائے گی، دکاندار کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا جائے گا. پاکستان کا علاج بھی یہی ہے. آج تو نہ جمعہ کا احترام ہے نہ اذان کا احترام ہے، جمعہ کا خطبہ ہو رہا ہے اور بدبخت مسلمان پاکستان کے جمعہ کے خطبے کے مقابلے میں گانا چلا رہے ہیں. گانا جمعے کے ٹائم، جمعہ کی رات فلم دیکھ رہے ہیں، جمعہ کی رات ڈش انٹینا میں ننگی فلم دیکھ رہے ہیں. ان کا علاج وہی طالبان ہے. انہوں نے اعلان کر دیا کوئی عورت بغیر پردے کے بازار میں نہیں آ سکے گی، عورتیں بند ہو گئی. اعلان کر دیا کوئی آدمی داڑھی کے اس طرح کرانے والا مسلمانوں کا حکمران نہیں بن سکے گا، ایس پی، ڈی ایس پی، ڈی سی، جج، مجسٹریٹ نہیں بن سکتا. وہ جو امیر المومنین ہے اس کا نام ملا عمر ہے. عمر، ہمیں بھی عمر کا نظام چاہیے، عمر کے عدل کا نظام چاہیے. آج تو پاکستان میں برطانوی جمہوریت ہے، کافرانہ نظام ہے، سیکولر نظام ہے، ڈیموکریسی. بڑے لکھے بچے بیٹھے ہوں گے، جمہوریت کو ڈیموکریسی کہتے ہیں، عوام کی حکومت. ایک ایم ایل اے، دو ایم پی اے، تین وڈیرے پورے ضلع کو کنٹرول کرتے ہیں. غریبوں کی لڑکیاں اٹھواتے ہیں، واپس کراتے ہیں، ڈھاکے مراتے ہیں، تباہ کر رہے ہیں. جب عمر کی عدالت کا نظام آئے گا، قرآن شریف میرے سامنے ہے، وہ نظام یہ ہے. شاہ غفان کا بیٹا گورنر غفان طواف کر رہا تھا بیت اللہ شریف میں، اس کی چادر نیچے گھسیٹ رہی تھی. یہ بہت بڑا گناہ ہے، شلوار چادر تخنوں سے نیچے، یہ تکبر ہے. اللہ کو بڑا غصہ آتا ہے اس آدمی پر جس کی چادر شلوار تخنوں سے نیچے ہو. وہ طواف کر رہا تھا گورنر غفان کا، اس کی چادر نیچے گھسیٹ رہی تھی. طواف کے دوران بدو دیہاتی غریب عربی کا پاؤں آیا گورنر کی چادر پر، اس کو جھٹکا لگا، اس نے زور سے غریب کے چہرے پہ تھپڑ مارا. طواف مکمل ہو گیا، صفا مروہ ہوا. عمرہ کرنے کے بعد وہ بدلی گیا، امیر المومنین حضرت عمر فاروق اعظم خلیفہ ثانی وہ تشریف رکھتے تھے مکہ مکرمہ میں. رمضان شوال حج عمرے کا سیزن تھا، اس نے کہا امیر المومنین میں طواف کر رہا تھا، میرے چہرے سے درد ہے، یہ سرخ نشان ہے تھپڑ کا. گورنر، وہ کہتا میں گورنر ہوں، مجھے تھپڑ مارا. امیر المومنین امام عدل و حریت مراد رسول دعائے پیغمبر داماد حیدر، جناب عمر فاروق اعظم نے صحابہ کی پولیس کو بھیجا، جلدی تلاش کر کے گرفتار کر کے لاؤ. گورنر گرفتار ہو کر کے آیا عمر کی عدالت میں. جب اسلام کا انقلاب آئے گا گورنر گرفتار ہو کر پیش ہوگا. امیر المومنین جناب امیر عمر فاروق اعظم نے فرمایا تو کون ہے؟ کہتا ہے میں شاہ غفان کا بیٹا شہزادہ ہوں، میں اسٹیٹ کا گورنر ہوں. فرمایا تو کچھ بھی ہے، تو نے اس بدو غریب دیہاتی دہقان کو تھپڑ مارا ہے؟ کہتا ہے مارا ہے. کیوں مارا؟ کہتا ہے اس کو تمیز نہیں ہے، میں بڑا آدمی ہوں، میں بھی طواف کر رہا تھا، میری چادر پہ پاؤں دیا، اس نے میری توہین کی. امیر عمر نے کہا تجھے تمیز نہیں ہے، یہ گورنر ہاؤس نہیں ہے، یہ بیت اللہ شریف ہے، اس میں امیر غریب سب برابر ہیں. آپ جب جا کے دیکھو گے، اب تو ہم خطیب پاکستان کرسی پر بیٹھے ہیں، آپ قرآن کے لیے بیٹھے ہیں، وہاں کوئی خطیب عزیز نہیں، اللہ کی دربار میں سب برابر. یہاں تک ہم نے دیکھا جس لباس میں، جس شکل میں جناب حضرت علی المرتضیٰ طواف کر رہے ہیں، غلام اسی شکل میں، غلام حضرت اسلم جس شکل میں طواف کر رہے ہیں، سردار عمر اسی حالت میں، غلام عامر بن فہیرہ بکریاں چرانے والا، سردار ابو بکر صدیق اسی لباس میں. بات ختم کریں، جس لباس میں حضرت بلال اسی لباس میں آقا دو جہان محمد الرسول اللہ صلی اللہ، سب برابر. امیر المومنین نے فرمایا
یہ شاہی نظام نہیں ہے، یہ خلافت راستہ ہے، اسلام کی حکومت ہے. فرمایا جہادی بدو میرے سامنے اسی طرح اسی زور سے گورنر کے چہرے سے تھپڑ مار جس طرح تجھے مارا. اس کو پتا چلے اسلام بھی زندہ ہے، محمد کا عمر بھی زندہ ہے. آج وہ آواز لگ چکی ہے، ساری دنیا سارے ملک ڈرتے ہیں امریکہ سے. امریکہ ڈر رہا ہے داڑھی پگڑی والے مولویوں سے، طالبان سے. خوش آمد کرو، ان کا خیال کرو، خیال کرو. یہ آ گئے تو نہیں چھوڑے گا. ہماری تو کوشش یہی ہے، صرف ہم تو پیار کرتے ہیں ان سے کہ اسلام کا انقلاب آ جائے. یہ قوم تباہ ہو رہی ہے، یہاں نہ عزت محفوظ ہے نہ مال محفوظ ہے. بظاہر انہوں نے اچھے اعلان کر دیے ہیں، انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ خبردار، ڈش انٹینا بند، ٹی وی کے ڈرامے بند. آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں افغانستان میں، کابل میں، کندھار میں، آپ کو سب داڑھی پگڑی والے مولوی نظر آئیں گے. جج، مجسٹریٹ، گورنر، داڑھی پگڑی والے مولوی مسجد میں خود نماز پڑھاتے ہیں، قرآن کا ترجمہ سناتے ہیں. کابل ریڈیو سے کسی عورت کے گانے کی آواز نہیں ہے، کابل ریڈیو سے، ٹی وی سے کسی کنجری کی ملنگ کی آواز نہیں ہے. آپ قرآن کا درس، قرآن کا ترجمہ سنیں گے، انشاءاللہ قرآن کا نظام غالب آئے گا. یہاں کے جو تمہارے پاکستان کے اسلام کے لیڈر ہیں ان کو بڑی تکلیف ہوئی، کراچی کے شاہ نورانی وغیرہ، قاضی حسین صاحب، آج کل وہ بڑے انقلابی لیڈر بنے ہوئے ہیں، نمبر بنانے کے چکر میں آئے. حالانکہ قاضی حسین کے دو بیٹے امریکہ میں پڑھتے ہیں، قرآن شریف سامنے ہے. آپ فرمائیں جس کے بیٹے امریکہ میں پڑھتے ہیں وہ اسلامی انقلاب لا سکتا ہے؟ امریکہ میں قرآن حدیث پڑھایا جاتا ہے. یہ تمہارے پیر مولوی جمعیت علماء اسلام والے جن کی زندگیاں اسلام اسلام اسلام، ان کے چہرے پر بھی اسلام، گھروں میں بھی اسلام، آپ کے بیٹے قرآن حدیث پڑھ رہے ہیں. آپ تو اسلام کی تحریک چلا سکتے ہیں. نواز شریف کے بیٹے امریکہ میں، قاضی حسین کے بیٹے امریکہ میں، امریکہ میں بچے کو پڑھانا، یہ ان لوگوں سے پوچھو کتنا خرچہ ہے، یہ کیسا کہاں سے آتا ہے؟ امریکہ اسلام نہیں، محمدی شریعت چلے گی. یہاں میں نے چاروں صبح میں جلسے کیے، ابھی خان پور میں بڑا جلسہ تھا، میری تقریر ریکارڈ ہے، لاہور میں رگڑا دیا. پرسوں سے قاضی حسین کا بیان بھی طالبان کے حق میں شروع ہو گیا. کہتا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. ورنہ پہلے حکمت یار تھا، گل بدین تو ٹھیک تھا، ورنہ ہمارے مولوی دیوبندی سنی ہم کیا ہے تو کہتا ہے یہ کیا ہے یہ کیا ہے. میں نے لاہور میں رگڑا دیا، بڑا جلسہ تھا، پنڈی میں، خان پور میں، بہاول پور میں، بہاول نگر میں، قاضی حسین کو پتا چلا کہ دیوبندی شروع ہے تیرے خلاف. پرسوں سے اخبار میں بیان، ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے، طالبان بالکل ٹھیک ہے، وہ ان خلاف بالکل ٹھیک ہے. ان کو پتہ ہی نہیں ہے. اللہ ہمیں وہ دل دکھائے جب قرآن کے مطابق فیصلے ہوں. اسلام کا عروج بہار خلافت راستہ کا دور ہے، اور آپ کو مبارک ہو. یہ مسجد مدرسہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں، یہی نبی علی اور صحابہ کا مشن. مولا علی شیر خدا کہو رضی اللہ ہو، حضرت علی نے مسجد بنائی، ساری زندگی مسجد میں گزاری آپ کی طرح. مولا علی شیر خدا نے دعا مانگی، یا اللہ جب میری موت آئے، موت بھی شہادت کی ہو، مہینہ بھی رمضان قرآن کا ہو، اور میری شہادت بھی مسجد میں. میں ذمہ دار بیٹھا ہوں، 21 رمضان شریف لیلۃ القدر کی رات مولا علی کی شہادت تراویح کے بعد مسجد میں ہوئی. علی کے ملنگ کہنے والوں، رب کعبہ کی قسم، جو کچھ تم کر رہے ہو، لکڑی لگانا، علم بنانا، ثبوت نکالنا، جھنڈا لگانا، کالے کپڑے پہننا، خدا کی قسم ایمان بگاڑا بنانا، امام بارگاہ بنانا، یہ کام نہ علی نے کیا، نہ ولی نے کیا، نہ حسن نے کیا، نہ حسین نے کیا، نہ اہل بیت نے کیا. اللہ کی قسم مولا علی کی پوری زندگی مسجد میں ہے. نبی علی والا مشن ہمارے پاس ہے. کسی ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں کیس کرو، اہل سنت کی طرف سے میں کیس ہوتا ہوں. مولا علی نے زندگی مسجد میں گزاری، امام بارگاہ میں نہیں. علی قرآن کا حافظ تھا،
تم علی علی کر کے گانا چلاتے ہو، گانا چلانا حرام، گانا سننا حرام، بینڈ باجا تبلا سرنگی دوہرے مرکیے حرام حرام، سننے والے کی لعنت، پڑھنے والے پر لعنت۔ نہ نبی شاعر ہوتے ہیں نہ ولی شاعر ہوتے ہیں، ہمارے حالے جی شریف والے پیر بیٹھے بیر شریف والے ادھر خان پور جہاں ہو، ہمارے پیروں کے سینے میں قرآن ہے، محمد عربی کا فرمان ہے، حضرت علی قرآن کے حافظ تھے، 20 رکعت تراویح پڑھتے تھے پڑھاتے تھے، تہجد میں 10 پارے قرآن پڑھتے تھے، مولا علی کے 18 بیٹے قرآن کے حافظ تھے، 6 بیٹیاں قرآن کی حافظہ تھی، بی بی بطول بطول جنت فاطمہ الزہرا نے خود اپنے ابا آقا محمد عربی سے قرآن حفظ کیا۔ وہ دوہرے نہیں کرتے تھے، ترکیے نہیں کرتے تھے، وہ ملنگ نہیں کہلاتے تھے، وہ مجاہد تھے مجاہد۔ جناب علی ابھی ہمیں دیکھتے ہیں، جب دیوبندی مولوی داڑھی پگڑی والا آیا تو ہمیں دیکھ کر کہتے ہیں یا علی مدد، مولا علی دیوبندی آیا ہے وہابی سے بچانا ہمیں، مدد کر، ہماری مدد کبھی آ گیا۔ یہ خلافت راستہ، یہ سچے خلیفے ہیں، آپ کے ملک میں قتل و غارت ہے، فرقہ بندی، یہ ختم نہیں ہوگی جب تک اس ملک میں زیادتی ہوگی، زیادتی ہوتی ہے۔ وضو کر کے لاؤڈ سپیکر لگا کر پاکستان میں، لاؤڈ سپیکر لگا کر وضو کے ساتھ مولوی اور ملنگ جھوٹ بول رہا ہے مسجد میں، وضو کے ساتھ امیر المومنین علی الولی اللہ خلیفۃ بلا فصل، یہ اذان نہ مدینہ میں ہے نہ مکہ میں ہے، نہ جناب اسلام میں ہے، نہ قرآن حدیث میں، کہیں نہیں ہے، یہ بین الاقوامی جھوٹ ہے، بین الاقوامی جھوٹ۔ جب آپ لاؤڈ سپیکر میں جھوٹ بولیں گے تو لڑائی ہوگی، فساد ہوگا۔ اذان کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یہ حدیث قرآن میں نہیں ہے، مکہ مدینہ میں، پاکستان کے ریڈیو ٹی وی میں اذان ہوتی ہے کہ نہیں؟ جی پاکستان میں، پاکستان کے ریڈیو ٹی وی میں جو اذان ہوتی ہے اس کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک پڑھا جاتا ہے۔ پھر مولویوں کو کہو کہ یہ تو پاکستان کی حکومت ریڈیو بھی وہابی ہے، سلاۃ السلام نہیں پڑتا، جو بندی والے اذان دیتا ہے، ریڈیو کو توڑو۔ کہو نا یہ جو ہری پگڑی والی نئی کمپنی آئی ہے ہمارے ملتان میں آ گئے، کراچی حیدرآباد کو برباد کیا، ابھی ملتان کو تباہ کرنا ہے، کرو ملتان بچا ہے، بدعتوں بھرا اجتماع، جو دنیا کی بدعت ہے وہاں موجود ہے۔ یہاں روڑی پہ تماشا ہو رہا تھا، گاڑی روک دی ڈرائیور نے، گاڑی کو چلنے نہیں دیتے، سارے افسر ریل کے کٹھے ہو گئے، رک چیک اپ کرو، یہ سبز پگڑی والے کیا کہتے ہیں، چیک اپ کیا تو 225 آدمی بغیر ٹکٹ کے کراچی سے ملتان کا سفر کر رہا ہوں، یہ بھی سنت ہے؟ یہ روڑی سے پوچھے، روڑی تو آپ سے کریم بھائی پوچھو کرو سے، میرے دوست ہے اس کی، وہاں پولیس آئی، اب بھائی ان کو کیسے چھوڑے، وہاں رشوت لے دے کے معاملہ ختم ہو گیا، رشوت سے سفر کر کے سنت پھیلانے جا رہے ہیں۔ ہم تو کہتے ہیں اللہ ان کو بدعت سے نجات دے، سنت پہ آ جائیں۔ تو بات یہ ہے کہ جناب ابو بکر عمر عثمان علی نے ہمیں زندگی کی طرز بھی سکھائی اور موت کی طرز بھی سکھائی، ان کی زندگی بھی اعلیٰ موت بھی اعلیٰ۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنی صدیق و عمر والی سیرت صورت میں سکھائے۔ اللہ کی قسم ہر مشکل وقت میں ابو بکر صدیق نبی پاک کے ساتھ رہے رضی اللہ، میں نے آیات وہی پڑھی ہیں، جب آپ نے ہجرت کے سفر کا ارادہ کیا، صدیق اکبر حکم آ گیا ہے ہجرت کے لیے چلنا ہے، فرمایا رسول اللہ میری اونٹنی پیسے میرا سامان تو پہلے سے تیار ہے۔ روزانہ علماء سے سنتے سفر کیا، اللہ آپ کو مکہ مدینہ لے جا کر اسی غار کی زیارت نصیب فرمائے جس غار سے آج بھی نبی اور صدیق کی خوشبو آ رہی ہے، جس کو میں نے ابھی پڑھا ہے، اللہ تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، دو یار جب غار میں تھے، حضرت علامہ ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سجی کے اکبر مجھے تھکاوٹ ہے، رات کی بے خوابی، پہاڑ کی چڑھائی، دشمنوں کی پریشانی. فرمایا یا رسول اللہ میری جھولی حاضر ہے، آپ آرام فرمائیں. اللہ کی قسم تاریخ میں چار جھولیاں ہیں جن میں چہرہ آیا محمد رسول اللہ کا صلی اللہ. آج چار دیواریوں میں، بنگلوں میں، محلوں میں، کوشیوں میں، عرب عجم میں، پوری دنیا میں عورتوں کی جھولیوں میں چہرے ہیں بچوں کے، ایم ایل اے، ایم پی اے، گورنر، منسٹر، مخدوم، عالم، طالب، ولی، غوث، قطب ابدال، حافظ قاری، حاجی، نمازی. اللہ سب کے گھروں کو اولاد سے آباد فرمائے. آج کی عورت کی جھولی میں بچہ ہے، چہرہ ہے، لیکن میں رب کعبہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں پنو آکل کے سنیو، جس جھولی میں ایک منٹ کے لیے چہرہ آیا محمد الرسول اللہ کا، دنیا کی جھولیاں اس جھولی کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتی. بتاؤ لوگوں کو چار جھولیاں خوش قسمت ہیں. سب سے پہلی جھولی مائی آمنہ بیوہ کی، ولادت کے بعد جس کی جھولی میں چہرہ محمد مصطفیٰ کا. دوسرے نمبر پر خوش نصیب مائی دائی حلیمہ سعدیہ، بنو سعد کے قبیلے طائف کے علاقے کی خوش نصیب مائی جس کی جھولی میں چہرہ آیا محمد مصطفیٰ کا. اللہ کی قسم تیسری مقدس متحر تاریخ ساز خوش نصیب جھولی خلیفۃ النبی بلا فصل بالتحقیق، امیر المومنین، جانشین ختم نبوت، ہمراز ختم نبوت، مصدق رسالت، مجاہد ختم نبوت، محافظ ختم نبوت، یار غار نبی. تیسری جھولی ابو بکر صدیق کی ہے، غار ثور میں جس کی جھولی میں چہرہ ہے محمد مصطفیٰ کا. کوئی مانے یا نہ مانے، آخری چوتھی خوش نصیب جھولی دامن آغوش مائی عائشہ صدیقہ کی ہے، آخری وقت جس کی جھولی میں چہرہ تھا محمد مصطفیٰ کا صلی اللہ. حضرت علامہ عبدالکلام آزاد کہتے ہیں جس طرح قرآن کے قاری عالم کے سامنے قرآن کھلا ہوا ہوتا ہے، رحل پر قرآن کھلا ہوا ہے، زیارت بھی کر رہا ہے، تلاوت بھی کر رہا ہے، اسی طرح صدیق اکبر کی جھولی میں غار میں چہرہ کھلا ہوا تھا محمد مصطفیٰ کا. صدیق زیارت بھی کر رہا تھا، تلاوت بھی کر رہا تھا. صبح کو کافر اٹھے، پتہ چلا تم ساری رات جاگتے رہے، تلواریں چمکتی رہی، لیکن بستر پر تو مولا علی ہے، نبی پاک نہیں ہے، وہ تو چلے گئے ہیں. ابو جہل نے اعلان کیا جلدی کرو، نکل نہ جائیں، جہاں جائیں گے قرآن پڑھیں گے، جماعت تیار کریں گے. پیچھے سے پاؤں کے نشان دیکھنا شروع کیے. آج کل اللہ معاف کرے، پاکستان میں چوری ڈاکے کا دور ہے، پاکستان ڈاکوں دھاڑیل کی لپیٹ میں ہے. خدا معاف کرے، خدا نہ خواستہ چوری ہو جائے نا چوری. پھر ایک آدمی ہوتا ہے بڑا سیانا پرانا، جو چور کے پاؤں کے نشان کو تلاش کرتا ہے. تمہیں اچھا چمندا ہو سندھی میں پیراڈھو، ہماری پنجابی میں پیرڑی سوراخی. تمہیں پیراڈھو ہوتے ہیں نا، وہ بھی اس وقت پیراڈھو تھے پرانے. ابو جہل تو ہمارے نبی پاک نے کہا اس کا نام عمر بن ہشام تھا، وہ اپنے آپ کو ابو الحکم کہلاتا تھا، دانوں کا باپ. حضور نے فرمایا نہیں، جس کو محمد عربی جیسے آمنہ کے لال کی نبوت سمجھنا ہے، قرآن سمجھنا ہے، وہ ابو الحکم نہیں، وہ ابو جہل ہے، جہلوں کا باپ ہے. بل ہوا ابا جہل. عمر بن ہشام سردار نے اعلان کیا مکہ مکرمہ کے پرانے بوڑھے سیاح پیراڈھو اکٹھے کرو، پیراڈھو. وہ پاؤں کا نشان دیکھے، دو جوان تلاش کرنے ہیں، ابو بکر اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ. اللہ کی قسم آپ کتابوں میں پڑھیں، تفسیر میں پڑھیں، کافروں کی فوج ہے، تلواریں خاص ہیں، پیراڈھو جا رہا ہے غار ثور پر، یہ جا رہے ہیں. درمیان میں سفر طے ہوا، اللہ آپ کو زیارت نصیب فرمائے. میں تو دیکھ کر آیا ہوں، چڑھ گیا ہوں غار ثور پر، بیٹھا رہا ہوں، آج بھی نبی کی خوشبو آ رہی ہے،
بڑا سکون ہے اس غار میں. تو پیراڈو کہتا ہے چلتے چلتے جب خطرناک چڑھائی شروع ہوئی تو کہتا ہے سردار صاحب یہاں تک دو آدمیوں کے پیرے کے نشان لگتے تھے پاؤں کے, یہاں سے ایک آدمی کا پاؤں ہے دوسرا غائب ہے. ابو جہل کہتے ہیں اسی کا پاؤں دے, یہ ابو قحافہ کا بیٹا ابو بکر صدیق ہے, اس کو اتنا عشق ہے محمد پاک کے ساتھ کہ نبی تو اس نے کندھوں پہ اٹھا لیا ہوگا. ابو جہل بھی مانتا ہے پر پاکستان کا ملنگ نہیں مانتا. واہ واہ, سمجھے نا, اسی کو دے. قرآن کہتا ہے کہ راجو چلتا گیا چلتا گیا غار ثور کے دروازے پر پہنچا, کہتا ہے دونوں جوان محمد عربی اور ابو بکر صدیق اسی غار میں ہیں, میرا انعام دے دو, پیسے دے دو, میں جا رہا ہوں, تم جانو تمہارے دشمن جانے, تلاش کرو, غار میں نہ ہو تو میں جرمانہ بھروں گا. اب مسئلہ سمجھو, آپ مراہد لوگ ہیں, پھر صبح کو جا کر لوگوں کو سمجھاؤ جو بےچارے شرک کی کینسر کی بیماری میں مبتلا ہیں, ان کو کہو شرک بدعت کینسر ہے, کینسر اس کا علاج صرف اور صرف قرآن کی ہسپتال میں ہے, عمران خان کے ہسپتال میں نہیں ہے, وہ تو خود کینسر کا مریض ہے. جس کو خود کینسر ہو وہ کیا علاج کرے گا, اس کو کینسر لگ گیا ہے, لندن کی چھوکری اور لندن کا انگریز یہ کینسر ہے, تو کسی کا مشکل ہے. اللہ اس کو قرآن سے شفا دے. صرف بدعت کینسر ہے, کینسر کا ملہ ہے, اس کی شفا کہیں نہیں. دیوبندیوں کے مدرسے میں آؤ, قرآن سے شفا ہوگی. قرآن میرے سامنے کھلا ہوا ہے, لوگوں کو بتاؤ. قرآن کہتا ہے نبی پاک سو ہوئے ہیں, نیند ہے, دشمن غار کے دہانے پہ سوراخ کے دروازے پہ پہنچ گئے, سمجھ رہے ہو نا, دروازے پر پہنچ گئے. اب وہ باتیں کر رہے ہیں کہ اندر جاؤ, دیکھو اندر جوان ہے. ابو بکر صدیق فرماتے ہیں میں ان کی باتیں سن رہا ہوں. صدیق اکبر کہتے ہیں بس میرے اوپر مصیبت آئی, غم سوار ہوا, پریشان ہوا, ہلتا جلتا نہیں ہوں کہ میری جھولی میں دو جہان کے سردار کا چہرہ ہے, چہرہ ختم نبوت. سرکار کے آنسو تک کے آمنہ کے لال رحمت دو عالم سرکار مدینہ کی آنکھ کھلی. بارش ہے کیا ہے, دیکھا کہ رو رو کر ابو بکر صدیق کا چہرہ تر بتر, داڑھی تر بتر. آپ اس کے بیٹھ گئے, ماں بال یا ابی بکر ماں یقین کا با بکر, کیوں روتا ہے؟ بیوی بچے یاد آ گئے, ہم مشکل میں غار میں آئے, سفر پہ جا رہے ہیں 300 میل, بیوی بچے یاد آئے, ماں باپ یاد آئے, کیوں روتا ہے؟ فرما واللہ العظیم میرے آقا مجھے کفن ہے رب کعبہ کی, نہ بیوی بچوں کی یاد, نہ ماں باپ کی, نہ گھر شہر کی, میں آپ کے غم میں روتا ہوں. کیا غم ہے؟ آہستہ بولے, آہستہ. دشمن دروازے پر کھڑے ہیں, پاؤں کو دیکھیں تو ہمیں دیکھ لیں گے. روتا اس لیے ہوں, اندر آ گئے, آپ کو گرفتار کیا, خدا نے خاصا تکلیف ہوئی, قیامت تک امت صدیق اکبر کو تانوں سے نہیں جینے دے گی. صدیق تو نے کیا کیا, مار ڈالا, مرا دیا, ہمارے محمد عربی کو پکڑا دیا. یا رسول اللہ میری جان چلی جائے آپ کو تکلیف نہ ہو, میں ختم نبوت کی امانت کا پہرے دار ہوں, آپ کے غم میں روتا ہوں. تنو اکیل کے سنیو, رب کعبہ کی قسم, تم خود جا کر میدان بدر کفر اسلام کی پہلی جنگ, پہلا مارکا حق و باطل جنگ بدر پڑھو. 17 رمضان جمعہ کی رات نبی پاک 3 گھنٹے روتے رہے, تسلی ابو بکر صدیق دیتا رہا. اما خدیجہ الکبریٰ کے جنازے میں نبی کی جھولی میں موت میں نے دیکھی ہے, بیٹا ابراہیم فوت ہو رہا ہے, نبی پاک رو رہے ہیں, چچا امیر حمزہ کی شہادت پر لاش پر. جہاں بھی آمنہ کے لال روتے رہے تسلی ابو بکر صدیق نے دی, اور جہاں صدیق رو پڑا تسلی محمد مصطفیٰ نے دی. صلی اللہ ہو, ابو بکر صدیق رو رہا ہے. جب دیکھا کہ پریشانی حد سے بڑھ گئی تو نبوت کا یقین جوش میں آیا, نبوت کا یقین جوش میں آیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اذ یقول لصاحبہ لا تحزن. آخر لا قرآن کے لیے رکھے ہیں, ایک دوسرے کو قرآن سمجھائیں. نوجوانوں,
قرآن کے مبلغ بن جاؤ، لوگوں کو شرک سے بچاؤ. پاکستان کے جاہل ملا اور ناپ خان اور پروان لوگوں کے گھر اجاڑ رہے ہیں، یہ قوالیاں تباہ کر رہی ہیں گانا بجانا. قرآن سے لوگوں کا علاج کرو. میں جو پڑھ رہا ہوں آپ کا ٹائم کیسی ہے، یہ نعت نہیں ہے، یہ شوہرا نہیں ہے، یہ غزل نہیں ہے، یہ دیوان نہیں ہے، یہ قرآن ہے. دسواں پارا ہجرت کا قصہ، دسواں پارا غار کا قصہ، غار کا اللہ کا قرآن اور محمد مصطفیٰ کی زبان صلی اللہ. نبی علیہ السلام نے جوش میں فرمایا، اس یقول صاحب گئی اپنے صاحب کو، ساتھی کو کہا، صدیق یا رسول اللہ بس کر، رونا بس کر، کیا ہوا؟ ابو جہل آ گیا، غار پہ پہنچ گیا، لا تحزن قولا، غم نہ کر. میں نے پہلے بھی عرض کیا ہوگا عربی کی قرآن کی دو اصطلاحیں ہیں، ایک ہے لا تخف، لا خوف اپنی جان کا ہوتا ہے، اپنی ذات کا. میں نے آپ کو بتایا نہیں تھا موسیٰ علیہ السلام جب جادوگروں کے مقابلے میں کھڑے تھے میدان میں، فرعون سونے کا تاج پہن کر بڑی کرسی پر بیٹھا تھا، 300 400 500 کتنے جادوگر تھے، انہوں نے رسیاں ڈال دی، رسیاں ہوتی ہیں سمجھتا چند رسو کھبڑی، رسیاں ڈال دی، ان کا فن تھا، جادو سے سو منتر کیا، سانپ بن گئے، نانگ سانپ بن گئے. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جبریل امین کھڑے تھے، فرمایا یا اللہ میں تو جادوگر نہیں ہوں. نبی جادوگر ہوتے ہیں؟ نبی شاعر ہوتے ہیں؟ شاعر ہوتے ہیں؟ یا اللہ میں تو جادوگر نہیں ہوں، یہ تو جادوگر ہے، ان کا فن ہے، منتر ہے، یہ سارے سانپ بن گئے، میں کیا کروں؟ جواب آیا ما تلک بیمینک، کہا تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ یا اللہ یہ تو سوٹی ہے، لکڑی ہے، آسا ہے. اور ما فی یمینک، اس کو ڈال، سوٹی کو ڈال. ان کے چھوٹے چھوٹے سانپ سے قرآن کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے لکڑی ڈالی، وہ بن گیا بین الاقوامی الجہ نانگ سانپ. اس نے منہ کھولا، بسم اللہ پڑھ کے سانپوں کو کھانا شروع کیا، 10 منٹ میں سارے جادوگروں کے نانگوں کو، سانپوں کو، کلیم اللہ کی سوٹی والا سانپ یوں کھا گیا جیسے پاکستان کا مولوی 11ویں کا دودھ ختم پڑھ کے پی جاتا ہے. منٹ میں 2 کلو دودھ ختم، اور ہے تو لاؤ 11ویں شریف. بس یہ پاکستان کے مولوں کا جہاد یہی ہے، میلاد شریف، 11ویں شریف، 12ویں شریف، ختم شریف، زمرات شریف. یہ 30 پارے قرآن میں مسئلہ یہی نظر آیا، 11ویں کا لنگر، 11ویں والی سرکار. وہ سارے سانپوں کو کھا گیا، جادوگر دوڑ گئے، بھائی یہ تو ہمارے جادو کا بھی بیڑا غرق کیا، یہ تو اتنا بڑا سانپ ہے، سارے سانپ کھا گیا. وہ جادوگر بھاگ گئے، اب بیٹھے تھے اللہ کا حزب اختلاف کا قائد فرعون ربکم الاعلی. اب موسیٰ علیہ السلام کی سوٹی والے نانگ نے رخ کیا رب صاحب کی طرح، یہ مولوی صاحبان بیٹھے ہیں اپنے قرآن کی تفسیر میں لکھا ہے، اس کا پیشاب کپڑوں میں نکل گیا، چادر اتر گئی، بھاگ کے ایک مکان میں دروازہ بند کیا، کہتے ہیں بچاؤ سانپ کھا گیا، موسیٰ کا سانپ آیا. اب اتنا بڑا نام ہے، منہ کھولا ہوا ہے، جادوگر بھی بھاگ گئے، فرعون صاحب بناسپتی رام صاحب بھی گیا. اب واپس آیا موسیٰ علیہ السلام اکیلے کھڑے تھے، اب اس نے رخ کیا موسیٰ کی طرح، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ مجھے بچا دے، میں بھاگتا نہیں ہوں، میں تیرا نبی ہوں. سوال یہ اس کا تو ہاضمہ بڑا مضبوط ہے، سارے نام کھا گیا، فرعون بھاگ گیا، میرا نمبر ہے، اللہ نے کام ہو گیا، اس کو پکڑو، یا اللہ سانپ کو پکڑو، نام کو، اتنا بڑا نام ہے. ابھی وہ بات کر رہے ہیں، وہ قریب ہے، یا اللہ یہ آ گیا تو وہ کھا جائے گا، اپنا خود رہا اس کو پکڑ. اللہ کا حکم تھا، نبی اللہ کے حکم کا پابند ہوتا ہے. طلبا نے لکھا موسیٰ علیہ السلام نے چادر کو لپیٹا، پہلے ہاتھ کو کھائے، چادر کو اس کے منہ سے، اللہ نے فرمایا کبھی بلا تو کیا کرتا ہے، چادر ہٹاؤ، خود رہا ملا، میں مسئلہ سمجھا رہا ہوں، خود ہاں بلا بلا ڈرنا، خوف نہ کر، گھبرانا تجھے نہیں کھائے گا، بس ہاتھ تیرا ہوگا پھر لکڑی بنا دوں گا. اور اس میں قرآن میں لفظ ہے بلا تخف، خوف اپنی جان کا ہے،
موسیٰ علیہ السلام کو اپنی جان کا خوف تھا مجھے سانپ کھا جائے گا نام کھا جائے گا، اللہ نے فرمایا نہیں کھائے گا. ڈرنا ڈر ہوتا ہے اپنا، غم ہوتا ہے دوسرے کا. ابو بکر صدیق کو غم تھا غم نبوت. تو عربی قرآن کی گرامر علم کے مطابق نبی پاک نے وہی لفظ کہا، ابو بکر بس کر کیوں رو رہا ہے غار میں بیٹھ کر، مجھے بھی پریشان کرتا ہے، بس کر. ابو بکر کے آنسو رک گئے. لا تحزن، غم نہ کر، ایک ابو جہل نہیں لا ابو جہل کفر کی تلوار لے کر آ جائے ہمارے بدن کے بال کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. آپ کا ٹائم چونکہ ہے، قرآن کو سمجھے لوگوں کو بتائیں. قرآن کہتا ہے ابو بکر صدیق کا رونا بند ہو گیا، یا رسول اللہ مجھے سمجھاؤ، غار کا صرف ایک دروازہ ہے جہاں سے آنا جانا ہے، دروازے پر تو دشمن کھڑے تلواریں لے کر، دوسرا دروازہ نکلنے کا نہیں ہے، وہ اپنے پاؤں کو دیکھیں تو ہمیں پکڑ لیں گے. آپ کہتے ہیں تو غم ہی نہ کر، روئی نہ، مجھے بتاؤ بچیں گے تو کیسے بچیں گے. اب نبی سمجھاتا ہے، خدا کرے نبی کی امت کو نبی کا مشن سمجھ آ جائے. نبی بھی تیرا میرا نبی، امام الانبیاء، آمنہ کا لال، سید البشر، احسن البشر، ارفع البشر، اکمل البشر. جا کے سمجھاؤ مولویوں کو جو پگڑیاں تبدیل کر رہے ہیں توحید کے خلاف. آج سے 5 سال پہلے نسوار کے کلر کی پگڑیاں تھی، اب آ گئی سبز پگڑی، ہری رام، ہری بھری سرکار، سوتے ساڑھے سوت. بس یہ تو آپ دو بندیوں کو مبارک ہو، یہ آپ کے جلسے، یہ قرآن کے جلسے نہ ہوتے تو مولوی جو ہے یہ ہری پگڑی والے کب کے اللہ کو ریٹائر کر کے نبی پاک کو اللہ کو کرسی پہ بٹھا دے دے، اللہ کو ریٹائر کر دے یا رسول اللہ مدد. یہ تو قرآن کا موضوع ہے، تبلیغ ہے کہ اللہ کی توحید لوگوں کو بیان ہو رہی ہے. ان کو کہو 10ویں پارے میں ہے سیدھا سادہ مسئلہ ہے، غار میں جتنی مشکل آئی ابو بکر صدیق پوری زندگی رو کر بتاتے تھے صحابہ کرام میرے اوپر کبھی اتنی مصیبت نہیں آئی جتنی غار میں مصیبت آئی، امتحان آیا. ادھر نبوت کی خدمت اور سہرا، ادھر دشمن پہنچ گئے نکلنے کی جگہ نہیں، اور دنیا کے مولویوں پیرو اللہ کی قسم ابو بکر کو نبی پاک نے یہ نہیں کہا، ابو بکر کیوں روتا ہے، کیوں گھبراتا ہے، کیوں بے قرار ہوتا ہے، انی معک، میں محمد عربی تیرے ساتھ ہوں، یا رسول اللہ مدد. ایسے کہا کہا یا علی مدد، کہا مولا علی مدد، کہا فرما ابو بکر مت گھبرا، مت غم کر، کچھ نہیں ہوتا. ابو بکر صدیق پوچھتا یا رسول اللہ فرمائیے میں نہیں روتا ہوں، میں پریشان ہوتا ہوں، بچیں گے کیسے، غار ہے پہاڑوں کے نکلنے کا راستہ نہیں، ساری امت کو خدا کرے سمجھ آ جائے. وہاں بیٹھ کر نبی پاک نے صدیق کا یقین بنایا، لا تحزن، یہ آپ پڑھے آگے میں پڑھوں گا، لا لا غم نہ کر، یا رسول اللہ نہیں کرتا، بچیں گے کیسے. جواب دیا ہم بچ جائیں گے، کیسے بچیں گے، کون بچائے گا. لا تحزن، لا تحزن، لا تحزن، رحمت دو عالم نے یہ نہیں کہا انما یا ربی انی ماتا، یہ نہیں کہا میرے ساتھ. فرمایا صدیق غار میں، بازار میں، پہاڑ میں، سمندر میں، فضا میں، فرمایا جنگل میں، پہاڑوں میں، دریا میں، صدیق ان اللہ تیرے ساتھ بھی، اللہ میرے ساتھ بھی. یہ مدرسہ ہے، مولوی سے پوچھو مانا تسلیہ ہے، ہم دونوں کے ساتھ تیسرا کون ہے، کس کی ضرب لگائی. پاکستان کا مولوی چند والے کے مسجد بنا کے لوگوں کو تباہ کر رہا ہے، یا رسول اللہ مدد، یا علی مدد، یا غوث العظم دستگیر. اور جس نبی کی نعتیں پڑھ رہا ہے، سلام پڑھ رہا ہے، وہ محمد عربی تو کہہ رہے ہیں صدیق ہم بچ جائیں گے، کون بچائے گا، ان اللہ معنا، ہمارے ساتھ کون ہے، ہماری مدد کو کون ہے. بنو عاقل کے اللہ والو، اللہ کی قسم قرآن کا فلسفہ ہے، جب کسی مشکل میں مرد عورت کی زبان پر اللہ کی ضرب آ جائے پھر اللہ کے پہنچنے میں دور. اللہ کہتا ہے میرے فرشتے مجھے پکار رہا ہے، میں نہ پہنچوں تو کون پہنچے گا. قرآن کہتا ہے غار میں بیٹھ کر جب آمنہ کے لال امام الانبیاء
ختم نبوت پر اللہ کی برف آئی، فانزل اللہ سکینتہ، فوراً اللہ نے صدیق کی بے قرار دل کو سکونت دے دی، اطمینان دے دیا. انتظام کیا کیا؟ فانزل اللہ سکینتہ علیہ وایدہ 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 بجنود لم تروہا. اللہ نے فوراً صدیق کے اطمینان کے لیے ایسے غیبی لشکر بھیج دیے جن کو تم دیکھ سکتے ہو. فرشتوں کو دیکھ سکتے ہو؟ فرشتے بیٹھے ہیں، آپ نہیں مانتے؟ فرشتے بیٹھے ہیں، آپ کا ایمان ہے؟ ایمان ہے بھی آمنت باللہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقبر خیر وشر. یہ بات میں وملائکہ بھی فرشتوں کو تم دیکھ سکتے ہو؟ یہ نوری نظر آتے ہیں، یہ نورانی مخلوق نظر آتی ہے، اور کراچی والے جان چھوڑتے نہیں ہیں، وہ نورانی اور ہیں، یہ نورانی فرشتے جو نظر نہیں آتے. رایتہ بجنود لم تروہا وجعل کلمۃ الذین کفروا السفلا وکلمۃ اللہ ہی العلیا واللہ عزیز حکیم. یہ مسئلہ آپ یاد رکھیں گے، نبی اور صدیق جب غار میں تھے، نبی پاک نے فرمایا ہم نہ کر ہماری مدد کو کون ہے، ہمارے ساتھ کون ہے، ہمیں بچانے والا کون ہے؟ جماعت والے بھی نہیں کہتے ہیں، دوستو بزرگو، خالق سے سب کچھ ہونے کا یقین، مخلوق سے کچھ نہ ہونے کا یقین آ جائے. بس آج جو آدمی ایک چلہ لگاتا ہے اس کو یقین آ جاتا ہے، اور جس صدیق کے چلے لگ رہے تھے محمد مصطفیٰ کے ساتھ، وہ صحابہ کے چلے لگ رہے تھے محمد مصطفیٰ کے ساتھ. اور اسی ابو بکر صدیق کو جب وفات ہوئی، ابھی تک پاکستان میں فیصلہ نہیں ہوا، کہتے ہیں جی جی کا باغ کھا گیا، باغ صدق کھا گیا، کیا کیا؟ پھر تم باغ صدق واپس کرا دو گے؟ ابھی اگر ابو بکر صدیق بی بی کا باغ کھا گیا، اب جو ملنگ پاکستان میں رولا کریں گے، پھر بی بی کو باغ واپس دلا دیں گے؟ دلا سکتے ہیں؟ وہ بھی اللہ کے پاس، وہ بھی اللہ کے پاس، پاکستان کو بھی تباہ کر رہے تھے. کدھر ہے باغ، کدھر ہے وہ، کون کھا گیا؟ کہ اللہ کا قرآن میرے سامنے ہے، میں شیعہ سنی کتابیں نام لکھ کر دیتا ہوں، جا کھولو ان میں دیکھو. ابو بکر صدیق کی جب وفات آئی، موت ہر ایک پہ آ جانی ہے، پیر کا دن تھا، وہی ٹائم تھا، سارا گھر بھرا ہوا تھا رشتے داروں سے. پوچھا کون سا وقت ہے؟ انہوں نے کہا عصر کی نماز. پر میں بس ٹھیک ہے، وہی وقت آ گیا ہے جب میرے نبی پاک کی تیاری ہوئی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. میری بھی تیاری ہے، پر میں بس تیاری ہے، بلاؤ میری بیٹی عائشہ صدیقہ کہاں ہے؟ اما ایسا صدیقہ بیٹھی تھی آگے آ گئی. فرمایا بیٹی ٹائم تھوڑا ہے، موت سامنے ہے، میری تیاری ہے قبر کی، تین باتوں کی وصیت کرنی ہے مختصر تجھے کرنی ہے، تو نے عمل کرانا ہے. اما ایسا صدیقہ نے کہا بابا جی مجھ سے بڑی بہن بی بی اسماء بیٹھی ہے، بڑا بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر بیٹھا ہے، اما بیٹھی ہے، ان کو وصیت کرو. فرمایا نہیں نہیں، میں تجھے وصیت کروں گا، تجھے عمل کرانا ہے، تجھ سے میں نے پوچھنا ہے، مجھے کیوں؟ فرمایا ایسا صدیقہ تیرے ساتھ میرے دو رشتے ہیں. بابا جی دو رشتے کیسے؟ فرمایا نسب نسل کے لحاظ سے تو میری بیٹی ہے، قرآن کے حکم سے تو عائشہ میری اما ہے. قرآن کے حکم سے میں جب میرے گھر میں ہوتی ہے مجھے بیٹی نظر آتی ہے، جب محمد عربی کے گھر میں ہوتی ہے تو مجھے میری اما نظر آتی ہے. کیونکہ قرآن کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم. ساری دنیا کے ملنگوں کی کتابیں تحریریں ایک طرف، قرآن کی ایک آیت ایک طرف. قرآن کہتا ہے نبی کی گھر والیاں بیویاں ایمان والوں کی مائیں اوسط ہے،
قرآن خدیجہ الکبریٰ سے لے کر عائشہ صدیقہ قیامت تک عائشہ صدیقہ تک یہ ساری ایمان والوں کی مائیں ہیں. اور جو ماں کو بھونکتا ہے وہ مومن ہو سکتا. سارا دن ساری رات سپیکر میں چیختا رہے مومناؤ. یہ صرف لیبل ہے, زبانی دعویٰ ہے, جھوٹ ہے. ایمان والا کبھی اماں کو گالی دے سکتا, اماں کو بھونک سکتا؟ اللہ کی قسم, ابو بکر صدیق اعلیٰ ایمان والا تھا, عائشہ صدیق کی بھی اماں, عمر فاروق اعظم ایمان والا, عائشہ عمر کی بھی اماں, عثمان غنی کی بھی اماں, حیدر کرار کی بھی اماں, عائشہ حسن حسین کی اماں, عائشہ فاطمہ زہرا کی اماں. قیامت کی صبح تک جو بھی خلوص سے کلمہ پڑے گا عائشہ اس کی اماں بنتی جائے گی. قرآن کے حکم سے وازواجہم. ابو بکر نے کہا اس آیت کے حکم سے تو میری اماں ہے, میں تجھے وصیت کروں گا. موت بڑا مشکل مقام ہے, کسی کا حق نہ کھاؤ. فرمایا تین باتوں کی وصیت ہے, شواہد النبوت پڑھو, خلفائے راشدین پڑھو, کتابوں میں موجود ہے. فرمایا عائشہ صدیقہ تین کام کرنے ہیں میری موت کے بعد. فرماؤ بابا جی. فرمایا 2 سال 5 مہینے 7 دن میں نے مدینہ منورہ میں خلافت کی. اب میرے کمرے میں میرا ذاتی سامان, میرا بچہ, میری ذاتی اونٹنی موجود ہے. جب میری روح پرواز کر جائے میرا ذاتی سامان میری سواری بیچ کر جتنی بیت المال سے میں نے تنخواہ لی بیت المال میں جمع کرا دینا. قبر بڑا مشکل مقام ہے. ایک وصیت. دوسری وصیت کیا ہے؟ فرمایا یہ دیکھو یہ میرے اوپر چادر ہے, اس کے اوپر دوائی کے داغ دھبے ہیں, نشان ہے. مجھے تکلیف رہی, میں نے دوائی کی, یہ چادر دھو کے جلدی خشک کر لو. جب میرا غسل ہو جائے, کفن کا معاملہ آئے, مجھے انہی 2 پرانی چادروں میں کفن دے دینا. بابا جی لوگ کیا کہیں گے, ہم کفن بھی نہیں خرید سکتے, ہمارے پاس نئی چادریں موجود ہیں. فرمایا بیٹی ایسا تجھے پتا نہیں ہے, قبر کی نجات کفن پر نہیں ہے بلکہ عمل پر ہے. قبر میں کتوں کا معاملہ نہیں ہے, عمل صحیح ہے تو جیسے کیسے کفن میں قبر میں اتار دو, قبر میں بحث کی چادریں پیش ہو جائیں گی. فرمایا بیٹی میں نے پوری زندگی مال کی جان کی اولاد بھی قربان کر دی محمد عربی کی غلامی میں. فرمایا مجھے نئی چادروں میں کفن نہیں دینا, اگر نئی چادریں میرے کفن کے لیے ہوں, کسی بیوہ کو برقعہ بنا دینا, یتیم کو کپڑے بنا دینا, کسی طالب علم کو کپڑے بنا دینا. ابو بکر تو کفن بھی غریبوں کو دے رہا ہے اور مارکہ کہتے مال کھا گیا, باغے صدق کھا گیا. یہ اتنا بڑا صدیق تھا, امین تھا, پرانے کپڑوں میں کفن دیا گیا. فرمایا میری دوسری وصیت یہ ہے. تیسری وصیت یہ ہے, جب میرا جنازہ ہو جائے میرے جنازے کی چارپائی کو لے جا کر میرے آقا میرے محبوب مدنی کریم کے روضے پر جا کر میری چارپائی کو رکھ دینا, نبی کے روضے پر سلام پڑھنا اور کہنا آقا تمہارا غلام صدیق آ گیا ہے, تمہارا خادم صدیق آ گیا ہے, تمہارا وفادار صدیق آ گیا ہے. کہتے رہنا اگر روضے کا دروازہ کھل جائے تو مجھے پہلوے محمد میں دفن کر دینا, اگر دروازہ نہ کھلے تو جنت البقیع میں رکھ دینا. یہ عام قبر نہیں بلکہ محمد عربی کی قبر ہے. منظار قبری وجبت لہو شفاعتی. یہاں کچی نہیں, سدھار نہیں, شور نہیں کرنا ورنہ بے ادب ہو جاؤ گے, عمل تباہ ہو جائیں گے. میرا پیغام دینا, دروازہ کھل جائے تو دفن کر دینا, نہ کھلے تو جنت البقیع میں رکھ دینا. میرے آقا کی بے ادبی نہ کرنا, کہیں حاضری ہماری ٹھکرائی نہ جائے. کوئی آدمی کہے گا میری تقریر کے بعد دروازے کیسے کھل جاتے ہیں, اس کو بتاؤ کھل جاتے ہیں دروازے؟ قرآن میں ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وراودته التی هو فی بیتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هیت لک وغلقت الابواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. اس کا کیا ترجمہ ہے؟ وزیر خارجہ عزیز مصر کا
اس کی بیوی نے کوسی بنائی سازش کے تحت، سات کمروں کے اندر لے گئے یوسف علیہ السلام کو، وہ غلام بنے ہوئے تھے. علماء سے تم نے سنا ہے کہ نہیں سنا؟ یہ نیا واقعہ تو نہیں ہے، یہ نیا قرآن تو نہیں ہے. قرآن وہی ہے نا جو آپ کے مسجد میں پڑھا جاتا ہے. جی دروازے بند کر دیے. عربی میں دروازے کو کہتے ہیں باب. کیا کہتے ہیں؟ وغلت فی الابواب وقالت هیت لک. اور یہ بڑے لوگ جو ہیں نا، آپ کو ہمارے غریب سفید پوش جماعتی ہیں، یہ بڑے لوگ جو ہیں، یہ بڑے تفصیل دار، خانے دار، گدی دار، جدید دار، فرمائے دار، منش کا، یہ بڑے لوگ جو ہیں، تم ان کی کوسیاں جا کے دیکھو، ان کے کوسیوں کے دروازوں کے لاکپ جو ہیں وہ جا کے دیکھو. آپ کہہ سکتے ہیں یہ پرسوں جو میرا نواب شاہ میں جلسہ تھا، جلسے والوں نے مجھے بنگلے میں بٹھایا. ہمیں لیٹرین کے علاقہ بھی سمجھ نہیں آتے تھے، ہم کھڑے تھے بڑے ادب سے، جو خود کھولو گے تو جائیں گے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں. بٹن سے علاقہ کھلتا ہے، بٹن سے. وہ بھی وزیر خارجہ کی بیگم تھی، اس علاقہ کو کوئی کھول سکتا تھا؟ وزیر کا بنگلہ. دروازے بند کر کے بڑے فخر سے کہا، یوں تو میری بات ماننی پڑے گی ورنہ تو نکل نہیں سکتا. چابیاں میرے پاس ہیں، لاک اپ بند ہے، یہ شاہی تالے ہیں، تو کھول سکتا؟ کس نے کھولا؟ کس نے کھولا؟ واستبق الباب واستبق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدها والف یا سیدها لدى الباب. یہ باب باب کی آیتیں میں پڑھ رہا ہوں. عربی میں باب دروازے کو کہتے ہیں. اللہ نے فرمایا جبریل جاؤ. یوسف علیہ السلام بند کھڑے ہیں. زلیخا نے جب چیلنج کیا نا، یوسف علیہ السلام پسینہ پسینہ ہوئے، فوراً ان کی زبان میں آیا معاذ اللہ. کس کی بنا؟ کس کی بنا؟ وہاں سبل پگڑی والا مولوی نہیں تھا. میں یہ کہتا یا غوث العظم دستگیر راجی عبداللہ صاحب، یا داتا دربار لاہور، جلدی آؤ، میں پکڑا گیا ہوں. پھنسا ہوا مرشد کامل آؤ. قرآن کہتا ہے مرشد کامل بھی کس کو پکارتا ہے؟ ہمارے ملتان کے مولوی تھے عاشق رسول، یہ پرانے لوگ جانتے ہیں، ان کو کہتے تھے عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ. وہ لاہور میں جلسہ کر رہے تھے اور اس کو بیان کرتے کرتے رو پڑے اور پنجابی زبان میں آخر لگے یوسف. شاہ سے فرمانے لگے عطا اللہ شاہ بخاری، فرمانے لگے یوسف تو سونا بھی بڑا ہوئی تو سیاح بھی بڑا ہوئی. سمجھے نہیں تسا؟ فرما یوسف تو حسین بھی بڑا تھا اور دانا بھی بڑا تھا. شاسب نے کہا میں کہوں گا زلیخا کے منصوبے اور چیلنج کے مقابلے میں یوسف کی زبان پر فوراً اللہ کی درد نہ آتی، نہ خاندان بچ سکتا، نہ کردار بچتا، نہ نبوت بچتی، نہ غیرت محسوس رہے. فرما یوسف تو بڑا ہوشیار تھا، فوراً تیری زبان سے اللہ کی درد آئی اور اللہ پہنچ گیا. اللہ نے فرمایا جبرین جاؤ، یوسف کو گھبرا نہیں، دوڑنا، اشارہ کرنا تیرا کام، دروازے کھول دینا دروازوں کے رب کا کام. بتاؤ جو بندی کہاں جائیں؟ جہاں سے بھی ہم نبیوں کی داستان کھولتے ہیں وہیں توحید ہے. توحید تو پاکستان کے نبیوں کے عاشق بڑے عجیب ہیں. وہ نبی کے عشق میں آ کر نبی کو اللہ کی کرسی پر بٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. جب وہ کوشش کرتے ہیں تو ملنگ کہتا ہے مولا علی مدد یا علی مدد. اب یہ دو کمپنیاں جو ہیں قوم کو رب کی پہچان نہیں بتانے دیتی، ورنہ ہمارے جتنے جلسے ہیں لوگوں کو خدا سمجھ آ جاتا. عورتیں مزاروں پہ دھکے نہ کھاتی، عورتیں بے پرد ہو کر اپنی غیرت تباہ نہ کرتی، عورتیں گھر کے کونے میں مسلح بٹھا کر دعا مانگ کے رابعہ بصریہ کا نمونہ پیش کر دیتی. لیکن برا ہو پاکستان کے مولویوں کا جنہوں نے درباروں پر عرس بنا کر عرس جانتے عرس. اچھا ہمارے پنجاب میں ہوتے، تمہارے سندھ میں بھی ہوتے. اچھا ابھی تم آؤ، میں تمہیں اشتہار پڑھاؤں گا ملتان کا، شجاع آباد کا، وہاں اشتہار چھپا ہوا ہے، پیر سنگھ کی دربار کا اور شاہے اشتہار میں پیش کروں گا. نہیں پیش کروں تو تم جرمانہ لگاؤ. قرآن شریف سامنے ہے، میرے دفتر میں اشتہار رکھے ہوئے ہیں. اشتہار چھپائے پیر سنگھ کا اور شہر کا، اور پہلے دن سارے ملک کے ناچوان ہوں گے، بینک باجا تبلا سرنگی ڈول نگارہ ولی کی دربار کا، قوالی ہوگی، قوالی ناخوانی ہوگی. اچھا پھر دوسرے دن مولوی صاحبان ہوں گے،
وہ بات کریں گے، وہ مولوی صاحبان، فیضی صاحب، اویسی صاحب، شر صاحب، مہر صاحب، پتہ نہیں کیا کیا وہ بات کریں گے. میں آپ کو اشتہار دکھاتا ہوں، اللہ کی قسم اشتہار چھپا. دوسرے دن مولوی صاحبان کا واز ہوگا، تیسرے دن پیر سنگھ کی دربار پر عطا اللہ نیازی کا میجک شو ہوگا. میجک شو، میں اشتہار دکھاتا ہوں، ولی کی دربار پر عطا اللہ نیازی، جسے لکھا ہوا ہے. پھر ختم شریف ہوگا، پھر عرس ختم ہوگا، عطا اللہ نیازی کا گانا ہوگا، میجک شو ہوگا، پھر تبرک تقسیم کیا جائے گا، پھر سب لوگ تشریف لے کر ثواب دارائن حاصل کرو. عطا اللہ نیازی کے میجک شو میں ثواب دارائن حاصل کرو. یہ میں شہر دکھاتا ہوں، ولی کی دربار اور عطا اللہ ملنگ کا گانا. یہ کہتے ہیں ہم ولیوں کو مانتے، جو بندی ولیوں کو نہیں مانتے. سبحان اللہ، اللہ ان کو ہدایت دے، ولیوں کی درباروں کی بے ادبی سے بچائے. ہماری آج بھی تحریک ہے، ولی کی قبر پر تماشا نہ ہو، ولی کی قبر پر بے پردہ عورتوں کا تماشا نہ ہو، ولی کی قبر پہ آج بھی اللہ کا قرآن ہو، محمد عربی کا فرمان ہو صلی اللہ ہو. نبی علیہ السلام نے پناہ مانگی تھی، قرآن شریف میرے سامنے ہے، حضور نے پناہ مانگی تھی، یا اللہ میری قبر کو میلہ نہ بنانا، عرس نہ بنانا، مولا میری قبر کو محفوظ رکھنا، اللہ قیامت تک نبی پاک کے روضے پر ان لوگوں کا پہرا رکھے. باپ بھی موجود ہیں، ورنہ پاکستان کے ملا کو کہتے ہیں تیری خیر ہوئے پہرے دارا، روزے دی جالی چم لیں گے، چم لیں گے. اگر خدا نہ خواستہ یہ پہرے دار نہ ہوتے، ایک گھنٹہ پاکستان کے مولوی کو چھٹی دے دو، یہ لوہے کی ساری جالی کھا جائیں گے. یہ تو قبروں کی مٹی کھا گئے، قبروں کے درخت کھا گئے ہیں، یہ تو وہ قوم ہے. اللہ کرے آدمی چھٹا نہ ہو جائے، سمجھے. حضور نے فرمایا نہیں، کسی قبر کو چومنا نہیں، نبی کی قبر ہو یا ولی کی قبر ہو یا اپنے انگوٹھے ہو، چومنا نہیں. اللہ کی قسم ہم اسی کو چومیں گے جس کو محمد عربی نے چوما، اور ہمارے نبی نے بوسا دیا چوما صرف بیت اللہ والوں پر، حجر اسود کو. یہ لوگ مٹی کو چومیں، درختوں کو چومیں، جس کو چومیں چاہتے مرتے رہیں، ہم اسی کو بوسا دیں گے جس کو ہمارے محمد عربی نے بوسا دیا. دین نبی کے طریقے کا نام ہے، مولوی پیروں کے رسموں کا نام نہیں ہے. دین نبی کے طریقے کا نام ہے، وہی عمل قبول ہوگا جو محمد عربی کے طریقے کے مطابق ہوگا صلی اللہ. دروازے کھولنے والا کون؟ ابو بکر صدیق کے جنازے کو رکھ دیا گیا روضہ رسول پر. سارا مدینہ رو رہا ہے، سارے صحابہ رو رہے ہیں. جب پیغام دیا گیا، روضہ رسول کا دروازہ کھولا اور فرشتے کہہ رہے تھے ادخل الحبیب الى الحبیب، ادخل الحبیب الى الحبیب، یار یار کے انتظار میں ہوتا ہے، پہنچا دو صدیق کو نبی کی بغل میں. نبی صدیق کے بغیر نہیں رہ سکتا، صدیق نبی کے بغیر نہیں رہ سکتا. آج تک لوگ جدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پر جدا کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں؟ اللہ کی قسم، جو رحمت روضہ رسول پہ برس رہی ہے، وہی ابو بکر عمر پہ برس رہی ہے، وہی جنت البقیع پہ برس رہی ہے. یہ قرآن شریف میرے سامنے ہے، تہجد کا وقت ہو رہا ہے، ہم جامع مسجد میں بیٹھے ہیں. حضور علیہ السلام نے ایک دن دایاں ہاتھ ابو بکر صدیق کے کندھے پر، دایاں عمر فاروق کے کندھے پر، دونوں کو بغل میں ڈالا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا کر رہے ہو؟ فرمایا دیکھ لو، جس طرح آج دایاں صدیق ہے، بایاں فاروق ہے، ان کے اوپر محمد عربی کے ہاتھ مبارک ہیں. ہاکذا لباس یوم القیامہ، صدیق عمر کو گالی دینے والوں کو کہہ دینا جیسے آج یہ نبی کے ساتھ ہیں، روضے میں ساتھ، اسی منظر کے ساتھ ہم قبر مبارک سے اٹھیں گے. نبی کی زبان سچی ہے، نبی کا فرمان سچا ہے. اللہ آپ کی طرح ان دو ساتھیوں کو ہدایت نصیب کرے. ایک جاتے ہیں ویزا لے کر، بدقسمتی سے روضہ رسول پہ سلام نہیں پڑتے، محروم آتے ہیں، پیسہ بھی ضائع، سفر بھی ضائع. کیوں بھائی؟ کہتے ہیں نبی تمہارا اچھا ہے، ہم نعرہ لگاتے ہیں یا اللہ یا محمد یا علی، لیکن روضے پر سلام نہیں پڑا. کیوں؟ کہتے ہیں وہ محمد عربی کے روضے میں جو ابو بکر عمر سو ہوئے وہ ٹھیک نہیں ہے، ہم کیسے سلام پڑتے ہیں. وہ بھی مارے گئے،
اور دوسرے مولوی ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو سنی ہیں یہ اندر جو سوئے ہوئے ہیں یہ ٹھیک ہے ابو بکر عمر باہر جو نبی کے مصلی پہ نماز پڑھا رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے یہ نبی وہاں گیا ہے ہم گئے مکہ مدینہ میں پر جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی یہ بھی محروم وہ بھی محروم اللہ ان دونوں کو ہدایت دے ہم اسی لیے جلسے کر کے ان کو منوائیں گے سمجھائیں گے الزام کی قسم پیر و پیران محبوب سبحانی شیخ عبد القادر جیلانی جیسا ولی بھی ابو بکر عمر کے ایمان کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتا اور دنیا کے مولویوں پیروں سے نمازیں پڑھاتے مسجد میں لیکن جو امام آج مکہ مدینہ کے مصلے پر نمازیں پڑھا رہا ہے دنیا کا ولی ان کی ولایت کا مقابلہ نہیں کر سکتا ایک اللہ کے گھر کے مصلے پر ہے دوسرا محمد عربی کی مسجد کے مصلے پر ہے اللہ سب کو وہاں جماعت سے نمازیں نصیب فرمائے آپ کو مبارک ہو آج سے 10 سال پہلے تم پڑھو اخبار صحابہ کو لکھنے کو تیار نہیں ہوتے تھے آج اخبار پڑھو ابو بکر کی شان سے بھرا ہوا ہے تم نے یہ جلسے کیے نعرے لگائے صحابہ کے دفتر کھولے جماعتیں بنائیں آج تمہارے کہنے کی ضرورت نہیں جب ابو بکر کی وفات کا مہینہ آتا ہے اخبار اپنے آپ ایڈیشن چھاپ دیتے ہیں پاکستان کے ریڈیو میں ٹی وی میں صدیق اکبر خلیفہ بلافضل امیر عمر کی شہادت کا مہینہ محرم کا اپنے آپ امیر عمر کی شان سے کتابیں اخباریں بھر جاتی ہیں عثمان غنی کا مولا علی شیر خدا کا انشاءاللہ وہ دور بھی آئے گا اللہ جب ہمیں صحابہ کا قانون نصیب فرمائے گا اللہ اسلام کا قانون خلافت راستہ کے طریقے پر نصیب فرمائے گا اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس سے بھی زیادہ صحابہ کی محبت نصیب فرمائے ہر جماعت کی ضرورت ہے کہ سپاہ صحابہ کے قائدی جیلوں میں آئیں ان کے لیے دعا کرے اللہ رہائی نصیب فرمائے ان کی قربانی کو اللہ قبول فرمائے اللہ کے سامنے کوئی دیر نہیں ہے وہ رہائی بھی دے سکتا ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے وہ بڑا قادر ہے اللہ ہمیں امتحان سے بچائے ہم امتحان کے قابل نہیں ہیں میری جماعت آپ کی جماعت ہے مولانا عبدالشکور دین پوری نے بنائی تھی مجلس علماء اہل سنت بھائی عبدالرحمان صاحب ہمارے دفتر میں آتے ہیں یہ شرک و بدعت کے خلاف ہے توحید و سنت بھی ضروری ہے نبی کی سنت سیرت کی حکومت انشاءاللہ اللہ ہمیں دکھائے گا ان سب جماعتوں میں اور تبلیغی جماعت تو ماشاءاللہ سب سے بڑے خلوص والی جماعت ہے اور جمعیت علماء اسلام علم والی جماعت ہے علماء اولیاء کی جماعت ہے اب جمعیت علماء اسلام بھرپور افغانستان میں کردار ادا کر رہی ہے تاکہ وہ انقلاب کامیاب ہو جائے پھر اس انقلاب سے پاکستان کو بھی انقلاب نصیب ہو جائے اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے درود شریف ہے سب حضرات اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی وعلی آلہ و بارک وسلم یا اللہ تیرے بندے تیرے گھر میں موجود رہے تیرا قرآن سنتے رہے تیرے نبی کی شان تیرے نبی کے صحابہ کا بیان سنتے رہے مولا سب کی حاضری بیٹھنا جاگنا قبول فرما اے اللہ ہم غریبوں کا اپنے دربار میں بیٹھنا قبول فرما یا اللہ ہم یقین رکھتے ہیں تو نے قبول کیا ہے تو بیٹھنے کی ہمت دی ہے تو ہیچ بھی ہے اے اللہ ہمیشہ ہمیشہ ہمیں مسجد کی حاضری نصیب فرما جس طرح آج یا اللہ ہم کرتے ہیں ہمیشہ ہمیں مسجد کی حاضری نصیب فرما یا اللہ مسجدوں کو دشمنوں کے حملوں سے محفوظ فرما اے اللہ اس جماعت کی مدد فرما حفاظت فرما یا اللہ یہ سنی ہنسی دیوبندی یہی حق والا قافلہ ہے آج دشمن انہی کی مسجدوں کو نشانہ بنا رہا ہے دوسروں کو دشمن گولی نہیں مارتا گولی جیل ریل سب دیوبندیوں کے لیے ہے یا اللہ ان کی مدد فرما اس جماعت کو ترقی نصیب فرما یا اللہ اتفاق نصیب فرما یا اللہ صحابہ کی عزت کا بول بھالا فرما یا اللہ نبی پاک کی ختم نبوت کا بول بھالا فرما یا اللہ اپنی توحید گھر گھر کو نصیب فرما ساری امت کو شرک و بدعت سے بچا دے مولا کریم ہم معافی مانگنے کے لیے بیٹھے ہیں یا اللہ بھائی محمد یعقوب صاحب کی محنت دعوت خرچ قبول فرما اے اللہ یہ رات کا جاگنا پڑھنا خیرات اس کا ثواب اس کے بھائی کی روح کو نقدی پہنچا کر بارش کی طرح اس کی قبر پر ثواب پہنچا کر یا اللہ اس کے بھائی کو مولا کریم قبر فراخ نصیب فرما کر یا اللہ اس کو بحث میں اچھا درجہ نصیب فرما کر اے اللہ ہماری دعا خیرات اس نوجوان کے حق میں قبول فرما کر یا اللہ سب نوجوانوں کو نمازی بنا دے
یا اللہ سب کو نبی کا عاشق بنا دے، سب کو پیارے نبی کی پیاری سنت نصیب فرما دے، یا اللہ ہم سب کو عافیت کے ساتھ محتاجی سے بچا کر یا اللہ ایمان پر خاتمہ نصیب فرمانا، اے اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ بے نمازوں کو نمازی بنا، یا اللہ بے پردہ عورتوں کو پردہ نصیب فرما، نماز کا شوق نصیب فرما، یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین انک سمیع القریب مجیب الدعوات، یا اللہ ہمارے گھروں کو نماز قرآن سے آباد فرما دے، یا اللہ پاکستان کے خلاف جتنے عزائم ہیں ناکام کر دے، یا اللہ اس ملک کی حفاظت فرما، یا اللہ اس ملک کو قرآن و سنت کا انقلاب نصیب فرما، یا اللہ جو لوگ تیرے اسلام کے انقلاب کی تیاریاں کر رہے ہیں ان کی مدد فرما، یا اللہ تو آج مدد نہیں کرے گا بتا کب مدد کرے گا، اے اللہ دشمن ہمیں تانے دیتے ہیں مذاق کرتے ہیں، تیری مدد کا وقت ہے تو مدد فرما، اے اللہ افغانستان کے انقلاب کو کامیابی نصیب فرما، جو بھی وہاں اسلام کے حق میں مخلص ہے ان کو امن سلو نصیب فرما، یا اللہ کشمیر کے مجاہدین کو فتح نصیب فرما، یا اللہ فلسطین بوسنیا چیٹنیا عالم اسلام کے مجاہدین کی یا اللہ مدد فرما، اے اللہ فتح مبین نصیب فرما، یا اللہ وہ تیرے کلمے کے لیے لڑ رہے ہیں کلمے کو عزت نصیب فرما، غلبہ نصیب فرما، یا اللہ ہمارے اوپر قرضے ہیں باعزت نجات کی صورت پیدا فرما، یا مولا کریم، یا اللہ یا رب العالمین، پاکستان مہنگائی کی تباہی کی لپیٹ میں ہے، مولا کریم ہمیں ہمارے ملک کو پاکستان کو پوری دنیا کے مسلمانوں کو مہنگائی کے عذاب سے بچا، معاشی بدحالی سے بچا، یا اللہ رزق حلال برکت والا نصیب فرما، یہ ہمارے نوجوان ہیں مولا ان کی مدد فرما، اے اللہ اس مدرسے میں جتنے بچے پڑھ رہے ہیں کامیاب کر دے، یا اللہ مدارس مساجد کی فرشتوں سے حفاظت فرما دے، یا اللہ اب سیزن آ گیا ہے ہمیں مکہ مدینہ کی مقبول حاضری نصیب فرما، ہمارے گھر والوں کو بچوں کو دوستوں کو یا اللہ مکہ مدینہ کی با جماعت نمازیں نصیب فرما، اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما، بیت اللہ کا طواف نصیب فرما، آب زمزم نصیب فرما، محبوب کے روضے کی عاشقوں والی حاضری یا اللہ نصیب فرما دے، اے اللہ یا اللہ ہمیں پوری زندگی دین کی تبلیغ، دین کی دعوت، دین کی حفاظت، قرآن کی خدمت یا اللہ نصیب فرما دے، اے اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے بچا دینا، اے اللہ ہماری جماعتوں کو ترقی نصیب فرما، مدد فرما، یا اللہ ہماری مجلس علماء اہل سنت کو بھی پنے میں سکھر میں باقی جماعتوں کی طرح کامیاب کر دے، اے اللہ سب جماعتوں کو اپنے مشن میں کامیاب فرما دے، یا اللہ ہم اس لیے گھروں سے نکل کر تیرے گھر میں بیٹھے ہیں، یہ قبولیت کا وقت ہے، ولیوں کی نقل کر کے بیٹھے ہیں، اس نقل کو اصل بنا دے، یا اللہ اپنے وعدے کے مطابق ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما دے، یا اللہ ہمیں بہشتیوں کی فہرست میں لکھ دے، یا اللہ یہ تہجد کا وقت ہے، تیرے گھر میں بیٹھے ہیں، ہمارے گھروں کی پریشانیاں ختم فرما، مصیبتیں دور فرما، اے اللہ جتنی جماعت ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہے ان سب کی جائز مرادیں پوری فرما، یا اللہ میری دینی دنیاوی حاجات تیرے سامنے ہیں تو پوری فرما دے، سمعنا وعطانا غفرانک ربنا وإلیک المصیر، اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم انا نسألك رضاك والجنة الفردوس بغير حساب، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.